لو يأتي ناظرك في نظر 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 مثل تو نہ شد پیدا جان مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا الروح فداک فزد حرقا الروح فداک فزد حرقا یک شعلہ دیگر بر ذرے شرقا یک شعلہ دیگر بر ذرے شرقا مورا تنور دھر سب پھونک دیا مورا تنور دھر سب پھونک دیا مورا تنور دھر سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے چلا جانا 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 آج سکھ میں تیرا دیوا دھیری آج سکھ میں تیرا دیوا دھیری کیوں دلڑی اداس گھنیری کیوں دلڑی اداس گھنیری لو لو وچ شوق شنگیری لو لو وچ شوق شنگیری آج نینا لایا کیوں جھڑیاں نینا لایا کیوں جھڑیاں نینا لایا کیوں جھڑیاں آج نینا لایا کیوں جھڑیاں نینا لایا کیوں جھڑیاں آج نینا لایا کیوں جھڑیاں مکھ چینا لایا کیوں جھڑی آج نینا لایا کیوں جھڑیاں نینا لایا کیوں جھڑیاں آج نینا لایا کیوں جھڑیاں مکھ چند بدل شاہ شانی مکھ چند بدل شاہ شانی ماتھے چمکے لاٹ نورانی ماتھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلفانی کالی زلف تے یک مستانی کالی زلف تے یک مستانی مکھ مور اکھین مد بھریا نینا لایا کیوں جھڑیا آج نینا لایا کیوں جھڑیا آج نینا لایا کیوں جھڑیا نینا لایا کیوں جھڑیا آج نینا لایا کیوں جھڑیا البحر والا موجود بحر والا موجود بے کسو طوفان ہوش روبا بے کسو طوفان ہوش روبا بے کسو طوفان ہوش روبا جنبار میں ہو بیدڑی ہے اس وقت مشکل میں ہے پریشانیوں میں ہے تکلیف میں ہے کیا خوبصورت بات اعلیٰ حضرت نے بارگاہ رسالت میں عرض کی ہے کہ حضور البحر علا والموج طغا ہے حضور بڑا بڑا طوفان مصیبت کا آیا ہوا ہے من بے کس و طوفان ہوش ربا حضور میں تنہا ہوں بے کس ہوں اور یہ طوفان ہوش ربا ہے
मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा। हुजूर मेरी कश्ती किसी वक्त भी डूब सकती है, मोरी नैया पार लगा जाना। अगर आप बीमारी में फंस गए हैं, अगर आप कर्जे में फंस गए हैं, अगर आप रोजगार के मसाइल में हैं, किसी घरेलू परेशानी में हैं, अगर आप नबी पाक से अपने गुनाहों की बीमारी, गुनाहों की आदत से छुटकारे की इल्तिजा करना चाहते हैं, मदीने जाना है और तड़प रहे हैं, अगर असबाब नहीं बन रहे तो अर्ज करें ना आका की बारगाह में, वो बड़े करीब हैं। किसी के बहते आंसू देखकर न जाने आज किसके दिल से सदा निकले और हमारी नैया भी पार लग जाए। आइए अपनी मुश्किलों को याद करके बारगाह रिसालत सबसे आखिरी नबी की बारगाह में अर्ज करते हैं, अल बहरु अला वल मौजूद, अल बहरु अला वल मौजूद, बहरु अला वल मौजूद, बेकसो तूफान हो शेरो बेकसो तूफान हो शेरो मझधार में हो भीग रही है हवा, मझधार में हो भीग रही है हवा। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। सफीने के बरखचे उड़ चुके हैं जोरे तूफान से, संभालो मैं भी डूबा ऐ मेरी जान या रसूल अल्लाह। मझधार में हो बिगड़ी है हवा, मझधार में हो बिगड़ी है हवा। सुन लो खुदा के वास्ते अपने कदा की अर्ज, ये अर्ज के हुजूर बड़े बेनवा की अर्ज। उलझन से दूर नूर से मामूर कर मुझे, जुल्फ़े पाक है ये असी रे बदा की अर्ज। मझधार में हो बिगड़ी है हवा, मझधार में हो बिगड़ी है। शाफ़े उमम शग़ज़ी जागले खबर लिल्लाह ने खबर मेरी लिल्लाह ने खबर। दरिया का जोश नाओ ना पेड़ा ना खुदा, मैं डूबा तू कहाँ है मेरे शाह ने खबर। माना के सख्त मुजरिमों नाकार है रज़ा, तेरा ही तो है बंदाए दरगाह ने खबर। मझधार में हो बिगड़ी है हवा, मझधार में हो बिगड़ी है हवा। मोरी नैया पार लगा जाना, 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 मोरी नैया पार लगा जाना। इस सूरत नु में जाना था, इस सूरत नु में जाना था, जाना था के जाने जहाना, जाना था के जाने जहाना। सच आँखा के रब दी निशाना, सच आँखा में रब दी निशाना। जिस शान को शाना सब बड़ी अज लाया क्यों झड़िया, अज नैना लाया क्यों झड़िया। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने नबी पाक से किस तरह रहमत की बारिश की इल्तिजा की है कि हुजूर मैं प्यासा हूँ, अना फी आतशी हूँ, वो सखा का अदम। हुजूर आपकी सखा बेहद और बेशुमार है। और अर्ज की है गेसुए पाक, ए अबरे करम, हुजूर आपके जो गेसू है ना वो हमारे लिए बरकत वाले, रहमत वाले, करम वाले बादल हैं। हुजूर बहुत बहुत
پھنسا ہوا ہوں، بڑا مشکل میں ہوں، گناہوں کے سمندر میں ہوں، ہم پر بھی 2 بوند رحمت کی برس جائیں، ہمارے گناہ بھی دھل جائیں اور ہم بھی آپ کی شفاعت کے حقدار بن جائیں۔ ان التجاؤں کے ساتھ عرض کیجئے حضور، انا فی عطشیوں وہ سخا کا انا فی عطش و سخا کا، انا فی عطش و سخا کا، اے گیسوئے فاقے ابر کرم، اے گیسوئے فاقے ابر کرم، اے گیسوئے فاقے ابر کرم، بر سرہارے سرہارے رم جھرے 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 دو بوند ادھر بھی گرا جانا، 2 بوند ادھر بھی گرا جانا، 2 بوند ادھر بھی گرا جانا، 2 بوند ادھر بھی گرا جانا۔ بس خامائے خام نواگے رضا، بس خامائے خام نواگے رضا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، ارشاد آگے بانات گتا، ارشاد آگے بانات گتا، نہ چاہے سراغ پڑا جانا، نہ چاہے سراغ پڑا جانا، نہ چاہے سراغ پڑا جانا، نہ چاہے سراغ پڑا جانا۔ سبحان اللہ ما اجمل کا، سبحان اللہ ما اجمل کا، ما آسان کا، ما اکمل کا، ما آسان کا، ما اکمل کا، آسان کا، ما اکمل کا، تھے میرے علی کی تھے تیری ثنا، تھے میرے علی کی تھے تیری ثنا، مشتاق آنکھیں کی تھے جھاڑیاں، جھڑنا لایا کیوں جھڑیاں، آج نینا لایا کیوں جھڑیاں، آج نینا لایا کیوں جھڑیاں، نینا لایا کیوں جھڑیاں، آج نینا لایا کیوں جھڑیاں، موری نیا پر لگا جا، موری نیا پر لگا جا، موری نیا پر لگا جانا، بس موری نیا پر لگا جا، سب کی نیا